ही बैतुल मुकद्दस भी होकर आ गया हूं और आसमानों की सैर भी करके आ गया हूं। अबू जहल था उस जमाने में कुफारों का सरबरा। उसने सुना तो कहता क्या बात कर रहे हैं आप? कहा तो कहा क्या मैं और लोगों को जमा करूं? अब फिर भी ये बात उनके सामने करेंगे? नबी पाक ने फरमाया बिल्कुल करूंगा। अब उसने क्या किया और शरारती लोगों को जमा किया और नबी पाक से पूछा कि आप क्या फरमा रहे थे, आप रात कहाँ गए थे? प्यारे आका ने फरमाया कि मैं रात के थोड़े हिस्से में मक्का पाक से बैतुल मुकद्दस और आसमानों की सैर करके आया हूं। अब वो सारे लोग हंसने लगे, मजाक उड़ाने लगे, नबी पाक पर एतराज करने लगे। पता है एतराज क्यों था? अब मैं आपको समझाता हूं। एतराज यूं था कि अगर कोई शख्स आपके पास मीरपुर माथेलो में इशा की नमाज में आपकी मुलाकात हो और फिर फजर की नमाज में जब वो आपके पास आए तो वो आपको बताए कि मैं रात को अमेरिका लंदन घूम कर आ गया हूं, तो अब यही कहेंगे लगता है तबीयत खराब है आपकी या ख्वाब में गए होंगे। ऐसा ही है ना कि एक रात में इशा में भी आप यहीं थे, फजर में भी आप यहीं हैं, जहाज में भी जाएं तो इतनी जल्दी वापस नहीं आ सकते। प्रॉब्लम ये था कि अस्सलाम वालेकुम। अब्दुल हबीब अतारी साहब का ये बयान है, सफ़र मेराज का बयान है। इस पे हमारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो मेराज का सफ़र किए थे, ये बयान उस पर है। तो आइए सुनते हैं इस बयान को। आसमान को सजाया जा रहा था, सितारे जमीन की तरफ झुक रहे थे, हर तरफ धूम धाम थी, जन्नत सजाई जा रही थी, फजाएं महक रही थी, हर तरफ खुशियां ही खुशियां थी, कलियां खिल रही थी, फूल महक रहे थे, बहार ही बहार थी, हर तरफ अनवारों तजल्लियात की बारिश बरस रही थी। और मजे की बात ये थी कि ये सारा एहतिमाम जिनके लिए हो रहा था ना, वो दो जहां के दूल्हा महबूब खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी चचाजाद बहन हजरत उम्मे हानी के घर पे आराम फरमा रहे थे। आका तो आराम कर रहे थे और सारा आलम सजाया जा रहा था, तैयारी की जा रही थी। कुर्बान में शान व अजमत के सोए हैं चैन से बिस्तर पर, जिब्रील अमी हाजिर होकर मेराज का मुजदा सुनाते हैं। मेराज की रात फरिश्तों के सरदार नबी पाक अलैहिस्सलाम की बारगाह में हाजिर हुए, मेराज की खुशखबरी सुनाई। फिर आज की रात मेरे आका मक्का मुकर्रमा से बैतुल मुकद्दस पहुंचते हैं। तमाम नबियों की, तमाम रसूलों की इमामत फरमाई, मेरे आका को आसमानों की सैर करवाई गई, जन्नत और दोज़ख के तबकात देखे, अर्श पे बुलाया गया और अल्लाह ने अपने हबीब को अपना दीदार करवाया। है मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों, बड़ी मुबारक रात है। ऐसे ऐसे वाकयात हुए कि जब भी सुने ईमान ताज़ा हो जाता है। मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों, इससे पहले कि मैं कुछ मेराज के वाक़े की तफसील बयान करूं, मेराज के बारे में उलमा ने बड़ी प्यारी हिकमतें बयान की हैं। देखिए एक बात पहले ये समझ लें कि जितने अंबिया आए ना, सबको मौजज़ात अता किए, अल्लाह ने सबको मौजज़ात दिए, मगर मेरे आका वो हैं, महबूब खुदा है ना, अल्लाह के हबीब हैं, आखिरी नबी हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। पिछले जितने अंबिया को जितने मौजज़े अता किए गए, मेरे आका को उन तमाम मौजज़ात का मजमुआ अता कर दिया गया। कमोबेश 1,24,000 अंबिया को जितने मौजज़े मिले, वो सारे मौजज़ात टोटल कर लें तो वो भी नबी पाक को अता किए गए। और फिर कुछ खास मौजज़ात भी दिए गए जो और किसी को नहीं दिए गए। अच्छा, उलमा बड़ी प्यारी बात फरमाते हैं कि यूं तो नबी पाक के बहुत सारे मौजज़ात हैं, मेरे आका तो सरताब कदम मौजज़ा है ना। आला हज़रत कहते हैं सरताब कदम है, तने सुल्तान ज़मन फूल, लब फूल दहन फूल, ज़कन फूल बदन फूल, तिनका भी हमारे तो हिलाए नहीं हिलता, आका तुम चाहो तो हो जाए अभी कोहे मगर फूल। तो मेरे आका तो सरताबा कदम मौजज़ा है। उलमा कहते हैं जितने मौजज़ात हैं ना, ये नॉर्मल है। चांद का 2 टुकड़े कर देना, सूरज को वापस पलटा देना, लकड़ी को हाथ लगाकर तलवार बना देना, किसी सहाबी की आंख वापस लगाकर रोशन कर देना, खारी कुएं में लुआब डालकर उसे मीठा कर देना। ये प्यारे आका के लिए नॉर्मल सी बात है। सच बात। अगर जो मेरे आका का मर्तबा है ना, जो शान है, उसके मुताबिक 2 ही मौजज़ात हैं, ठीक है। और वो 2 मौजज़े कौन से हैं? एक मौजज़ा है मेराज का और एक मौजज़ा है कुरान मजीद फुरकान हमीद।
دکھانے یہ میں نبی پاک کی شان بتاتا ہے۔ معراج کی رات کیا ہوا کہ وہ رب جس کو کسی نے نہیں دیکھا، اپنی سر کی آنکھوں سے اللہ کو کسی نے نہیں دیکھا، رب عز و جل نے اپنے محبوب کو اپنا دیدار بے شک، کروایا۔ سبحان اللہ، لوگ بڑی بحث کرتے بہت ہیں، بڑی پتہ بات نہیں ہے۔ کیوں ہمارے کرتے ہیں نبی کہ صلی یار اللہ نبی علیہ وسلم پاک کو علم غیب ہے کہ نہیں؟ اپنے آنکھوں سے اللہ کا مجھے دیدار بتائیے سچ ساری بات۔ کائنات کا سب سے بڑا غیب کیا ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ خود ہے، کیونکہ کسی نے دیکھا ہی نہیں ہے۔ غیب وہی ہوتا ہے نا، انسین، نالج آف انسین، بغیر دیکھے والی نالج، جس کو دیکھا نہ جا سکے، جو غیب میں ہو۔ تو کائنات کا سب سے بڑا غیب وہ خود ذات باری تعالیٰ ہے، اللہ کو دیکھا ہی نہیں کسی نے۔ بے شک، اللہ کو تو کسی جب نے دیکھا۔ اللہ نے اپنا آپ دکھا دیا تو پھر کون سا غیب باقی رہ جائے گا؟ سیدی اعلیٰ حضرت نے، وہ کہتے ہیں نا پنجابی میں گلی مکا دی، ساری باتوں کا جواب ہی دے دیا نا، مل کے پڑھ لیتے ہیں۔ اور کوئی غیب کیا تم سے نہا ہو بھلا، نہا کہتے چھپا ہوا، حضور اور کون سا غیب آپ سے چھپ سکتا ہے؟ اور کوئی غیب کیا تم سے نہا ہو بھلا، اور کوئی غیب کیا تم سے نہا ہو بھلا، تم سے نہا ہو بھلا، جب نہ خدا ہی چھپا تم پہ کروڑوں درود، جب نہ خدا ہی چھپا تم پہ کروڑ۔ تو یہ اتنا بڑا معجزہ، ٹھیک ہے۔ اچھا اب اس کی کچھ لاجکس بھی سمجھ لو، حکمتیں بھی سمجھ لو۔ پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو جو دونوں معجزات دیے گئے نا، قرآن اور معراج، قرآن اور کمال کی معراج، بات بے ہے، شک، سمجھنے والی سبحان اللہ۔ کہ جتنے انبیاء آتے ہیں نا، ان کا اس دور کے مطابق انہیں معجزات دیا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا دور تھا کہ جب لوگ علاج میں بڑے ترقی کر گئے تھے، علاج تو اب جو اچھا علاج کرتا تھا لوگ اسے بڑا آدمی مانتے تھے۔ تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام آئے تو اللہ نے آپ کو ایسا معجزہ دیا کہ آپ مادر زاد اندھے پر دم کرتے تھے، وہ آنکھ روشن ہو اللہ، جاتا، سبحان اللہ۔ کوڑ کے مرض والے جسم پر ہاتھ پھیرتے تھے، اس کو علاج ہو جاتا تھا۔ تو لوگوں نے کہا حضور علاج تو ہمارے ڈاکٹر بھی کرتے ہیں، مردہ کو زندہ نہیں کر سکتے، آپ مردہ کو زندہ کریں پھر ہم آپ کو اللہ کا نبی مانیں گے۔ اللہ کریم نے حضرت عیسیٰ کو یہ بھی معجزہ دیا کہ وہ مردہ کو جا کر کہتے کم باذن اللہ، تو وہ کھڑا ہو جایا کرتا ہے۔ معجزہ کیسا تھا اس دور کے مطابق؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا دور آیا، جادوگروں کا دور تھا، طرح طرح کے جادو دکھاتے تھے۔ اللہ نے آپ کو عصا کا معجزہ دیا، آپ اپنی لکڑی ڈالتے تھے، وہ بہت بڑا سانپ بن جاتی اور سارے ان جادوگروں کے جادو کے سانپ کو نگل جاتی تھی، ٹھیک ہے نا۔ ید بیدا دیا، آپ اپنا ہاتھ گریبان میں ڈالتے تھے، وہ روشن ہو جاتا تھا۔ یعنی جیسا دور تھا، جیسے لوگ تھے، ویسا معجزہ۔ بے شک، سچ نبی بات ہے، پاک کا جو جیسا دور لوگ تھا نا، تھا ویسا عرب کے لوگ تھے، اللہ تعالیٰ نے تھا۔ ان کو اپنی زبان پر بڑا ناز تھا، وہ کہتے تھے ہم بڑے بولنے والے، ہمیں اچھا بولنا آتا ہے، انٹلیکچوئلز تھے۔ میں بڑی عجیب بات بتانے جا رہا ہوں، شاید بہت سارے لوگوں کو پہلی بار پتہ چلے گی۔ عرب کے رہنے والے کیا کہلاتے ہیں؟ عربی۔ کیا کہلاتے ہیں؟ اور جو عربی نہیں ہوتے وہ کیا کہلاتے ہیں؟ کیا کہلاتے ہیں؟ زور سے، عجمی۔ ہم کون ہیں؟ عجمی۔ کتنا شوق سے بتا رہے ہو، آپ کو پتا ہے عجمی کے معنی کیا ہے؟ عرب کے لوگ کہتے تھے ہم بولنے والے، ہم عربی ہیں، باقی ساری دنیا گونگی ہے۔ گونگا، بول نہ سکنے والے کو عجمی کہتے ہیں۔ یعنی ان کو اپنی بولی پر اتنا ناز تھا کہ وہ کہتے بولنا ہمیں ہی آتا ہے، عربیوں کو بولنا آتا ہے، باقی ساری دنیا عجمی، ہم عجمی ہیں، ہے نا۔ یعنی ایسا دور تھا، ان کے اندر زبانوں سے مقابلے ہوتے تھے، الفاظ سے مقابلے ہوتے تھے، تلوار کے مقابلے کے ساتھ ساتھ وہ کلام کے ذریعے بھی مقابلہ کرتے تھے۔ اب ایسے دور میں نبی پاک تشریف لائے، اللہ نے آپ کو کیسی زبان عطا فرمائی، کیسے جملے عطا فرمائے، اللہ اکبر۔ میرے آقا جب گفتگو فرماتے تھے نا تو بڑے بڑے فصحا، بلغا، انٹلیکچوئلز، جن کو اپنی زبان پر بڑا ناز تھا، گنگ ہو جاتے تھے، خاموش ہو جاتے تھے کہ یہ کہاں سے گفتگو لے کر آئے، کدھر سے سیکھ کر آئے۔ بریلی کے تاجدار یہی تو بات کہتے ہیں نا کہ میں نثار تیرے کلام پر ملی یوں تو کس کو زبان نہیں، وہ سخن ہے جس میں سخن نہ ہو، وہ بیاں ہے جس کا بیاں نہیں، آقا تیرے آگے یوں ہیں دبے لچے، فصحا عرب کے بڑے بڑے، کوئی جانے منہ میں زبان نہیں بلکہ جسم میں جان نہیں۔ اب آقا نے قرآن کی تلاوت کرنا شروع کی، وہ کہتے یہ کسی بشر کا کلام نہیں ہے، قرآن کے آگے یہ سارے بے بس ہو گئے۔ تو قرآن جواب تھا ان لوگوں کے لیے جن کو اپنی زبان پر بڑا ناز تھا۔ لیکن یہ دور نبی پاک کا صرف عرب کے لوگوں کا دور تو نہیں تھا نا،
میرے آقا تو آخری بے نبی شک ہیں, ہمارے آقا قیامت آخری تک نبی دور ہیں نبی ہمارے۔ پاک کا ہے. تو ہو سکتا ہے آج تو سائنس نے بڑی ترقی کر لی, جہاز بن گئے, راکٹ بن گئے, اسپیس اسٹیشن بن گئے, سپر سونک ایئر کرافٹ بن گئے, موبائل فون آ گیا, انٹرنیٹ آ گیا. تو ہو سکتا ہے کوئی اٹھ کے کہتا جناب آپ تو کہتے ہیں کہ ہر نبی کو اس کے دور کے مطابق معجزہ دیا گیا, آج تو سائنس کا دور ہے, بتاؤ تمہارے نبی کے پاس کون سا معجزہ ہے؟ ہائے ہائے, پوری دنیا کی سائنس کو جواب ہے معراج شریف. میرا سر بے شک ہے دنیا نے بڑی ترقی کی ہے, نو ڈاؤٹ, گھنٹوں میں مہینوں کا سفر طے ہو جاتا ہے, مگر سنو میرے آقا نے جو سفر کیا تھا نا, نبی پاک نے مکے سے بیت المقدس کا سفر کیا, بیت المقدس سے ساتوں آسمان کی سیر کی, جنت کی سیر کی, جو جہنم کے طبقات ملاحظہ کیے, رب کی بارگاہ میں حاضری دی. یہ پورا سفر کر کے میرے آقا واپس آتے ہیں تو ابھی نبی پاک کا بستر گرم بے ہے. شک سبحان اللہ دروازہ کھولتے ہیں تو کنڈی کتنی دیر ہلتی ہے؟ چند سیکنڈ. آقا دروازہ کھول کر گئے تھے, واپس آ گئے, پورا سفر کر کے کنڈی ابھی بھی ہل رہی ہے. اللہ سبحان وضو اللہ کر کے تشریف لے گئے تھے تو وضو کا پانی بہتا ہے تھوڑی دیر, میرے آقا یہ صدیوں کا سفر کر کے واپس آئے ہیں اور وہ وضو کا پانی ابھی بھی بہ رہا ہے. بے شک یہ کیسا ٹریول تھا, یہ کتنی سپیڈ تھی, اللہ اکبر. اب عقل تو کہتی کہ ٹائم کو کیا ہو گیا تھا, سب چیزیں ویسی کی ویسی اور آقا سفر کر کے آ گئے. تو سبحان اللہ. اب آؤ عشق کی زبان میں جواب لے لو. میرے اور آپ کے ہاتھ میں گھڑی ہے, گھڑی ہوتی ہے نا, اس کا سیل نکال لیں تو گھڑی کی ٹک ٹک رک جائے گی نا, چلنا رک پھر جائے سیل لگائیں گے تو پھر چلنا شروع ہو جائے گی. ایسا ہی ہے نا. بات یہ ہے کہ میرے آقا جو ہے نا وہ عالم کی جان ہے, علم کی جان بے شک سبحان جان اللہ چلی گئی تھی, عالم رک گیا تھا. آقا واپس آئے, دنیا نے پھر چلنا شروع کر دیا. بریلی کے تاجدار یہی تو بات فرماتے ہیں نا, وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا, وہ جو نہ ہو تو کچھ نہ ہو, وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا, وہ جو نہ ہو تو کچھ نہ ہو, جان ہے وہ جہان کی, واللہ جان ہے وہ جان ہے وہ جان کی, سبحان جان اللہ سبحان ہے تو جہان ہے. پڑھیے صلی علی نبی. نا صلی علی محمد. اچھا اب 27ویں رات ہو گئی اور صبح ہوئی تو میرے آقا نے مکے والوں کو بتایا کہ میں رات ہی بیت المقدس بھی ہو کر آ گیا ہوں اور آسمانوں کی سیر بھی کر کے آ گیا ہوں. ابو جہل تھا اس زمانے میں کفاروں کا سربراہ, اس نے سنا تو کہتا کیا بات کر رہے ہیں آپ, کہاں؟ تو کہا کیا میں اور لوگوں کو جمع کروں؟ اب پھر بھی یہ بات ان کے سامنے کریں گے؟ نبی پاک نے فرمایا بالکل کروں گا. اب اس نے کیا کیا, اور شرارتی لوگوں کو جمع کیا. مذاق اڑانے نبی پاک سے پوچھا کہ آپ کیا فرما رہے تھے, آپ رات کہاں گئے تھے؟ پیارے آقا نے فرمایا کہ میں رات کے تھوڑے حصے میں مکہ پاک سے بیت المقدس اور آسمانوں کی سیر کر کے آیا ہوں. اب وہ سارے لوگ ہنسنے لگے, مذاق اڑانے لگے, نبی پاک پر اعتراض کرنے لگے. پتہ ہے اعتراض کیوں تھا؟ اب میں آپ کو سمجھاتا ہوں. اعتراض یوں تھا کہ اگر کوئی شخص آپ کے پاس میرپور ماتھیلو میں عشاء کی نماز میں آپ کی ملاقات ہو اور پھر فجر کی نماز میں جب وہ آپ کے پاس آئے تو وہ آپ کو بتائے کہ میں رات کو امریکہ لندن گھوم کر آ گیا ہوں, اب یہ کہیں گے لگتا ہے طبیعت خراب ہے آپ کی یا خواب میں گئے ہوں گے. ایسا ہی ہے نا کہ ایک رات میں عشاء میں بھی آپ یہیں تھے, فجر میں بھی آپ یہیں ہیں, جہاز میں بھی جائیں تو اتنی جلدی واپس نہیں آ سکتے. پرابلم یہ تھا کہ مکہ پاک سے بیت المقدس یعنی مسجد اقصی کا جو راستہ تھا نا وہ 1 مہینے کا راستہ تھا. کوئی اونٹ پر جائے, گھوڑے پر جائے تو 1 مہینہ لگتا ہے, واپس آئے تو پھر 1 مہینہ لگتا ہے. تو نبی پاک فرما رہے رات کو گیا اور واپس بھی آ گیا. تو وہ مذاق اڑانے لگے, وہ ایمان والے تو تھے نہیں. اچھا اب لوگوں نے کہا موقع اچھا ہے, ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ہر بار ان کا بڑا ساتھ دیتے ہیں, آج ان کے دوست کو ان سے بہکا دیتے ہیں. وہ لوگ فوراً چلے گئے حضرت ابو بکر صدیق کے گھر پر, دروازہ کھٹکھٹایا, اب باہر آئے کہ دیکھو تمہارے نبی کیا کہتے ہیں جن کا تم کلمہ پڑھتے ہو. کہ کیا فرماتے ہیں؟ کہ وہ کہتے ہیں رات کے تھوڑے حصے میں بیت المقدس ہو کر آ گئے. صدیق اکبر فرماتے ہیں کیا واقعی میرے نبی نے ایسا کہا ہے؟ وہ کہتے ہیں ہاں ایسا ہی کہا ہے. ہو سکتا ہے ان کے دل میں یہ خیال آیا ہو کہ لگتا ہے دل میں کچھ گڑبڑ ہو رہی ہے, کچھ وسوسہ آ رہا ہے. کہا ہاں بالکل یہی کہہ رہے ہیں.
आए हाय, अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह तआला फरमाते हैं, अगर मेरे नबी फरमाते हैं तो सच फरमाते हैं, बेशक सुभान अल्लाह, आका फरमाते हैं तो हक फरमाते हैं। वो दिन है, आज का दिन है। सिद्दीक अकबर का नाम सिद्दीक पड़ गया, तस्दीक करने वाला पड़ गया। लोगों ने पूछा, ए अबू बकर तुम तो बड़े अक्लमंद हो, इस बात की तस्दीक कैसे करते हो कि थोड़ी देर में बैतुल मुकद्दस से कोई वापस आ सकता है? सिद्दीक अकबर ने बड़ा कमाल का जवाब दिया, कहा ये तो जमीनी खबरें हैं, हमारे आका तो हमें आसमान की खबरें देते हैं, हम उस पर भी तस्दीक लाए हैं, हम तो उस पर भी ईमान लाए हैं। आका फरमाते अल्लाह एक है, हमने माना अल्लाह एक है। वो फरमाते जिब्रील आते हैं कुरान लेके, हमने देखा नहीं, हम कहते जिब्रील आते हैं। वो कहते कुरान रब की किताब है, हम मानते कुरान रब की किताब है। जब इतनी बातें मानते हैं तो अगर यही महबूब कह रहे हैं बैतुल मुकद्दस हो आए हैं तो हमने ये भी माननी है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। लेकिन सच्ची बात पता है क्या है? सिद्दीक अकबर रदी अल्लाह तआला अन्हु ने हमें बड़ा प्यारा सबक सिखा दिया है। हाँ, ये जरा मैं वसवसा भी आज क्लियर कर दूं और अकीदा भी बयान कर देता हूं। पहले तो जरा प्रॉब्लम यह है कि 27वीं रजब की सुबह दो किस्म के ग्रोह थे। एक को प्रॉब्लम थी, एक को तकलीफ थी, एक को एतराज था कि नबी पाक कैसे होकर आ गए, और एक ग्रोह वो था जो सहाबा का था, वो खुशियां मना रहे थे कि आका को महराज नसीब हो गई है, मेरे आका रब का दीदार करके आए हैं, हम हैं वो हमारे नबी, उनके हम उम्मती, उम्मती तेरी किस्मत पे लाखों सलाम। हर साल आज भी देख लें 1450 साल हो गए हैं, जब भी महराज की रात आती है आशिकान रसूल झूम रहे होते हैं। कुछ लोगों को प्रॉब्लम भी हो रही होती है, जिनको प्रॉब्लम होती है वो अपना ठिकाना देख लें। हम तो अल्हम्दुलिल्लाह सिद्दीक अकबर के चाहने वाले हैं, और सिद्दीक अकबर ने हमें सिखा दिया है। वो पंजाबी लोग कहते हैं ना, असी मनन वाले सोचण वाले नहीं हैं। हाँ, हमारा काम लब्बैक कहना है। अल्लाह ने फरमाया, अल्लाह के हबीब ने फरमाया, हमने बिल्कुल मान लेना है। हर बात अकल में आए ये जरूरी नहीं। आज से 100 साल पहले अगर किसी को कहते कि बंदा जहाज में बैठकर उड़ेगा तो लोग मजाक उड़ाते। कोई ये कहता कि जनाब टेलीफोन पर अपने घर वालों को अमेरिका में बैठकर भी देख लेगा तो लोग मजाक उड़ाते। आज हर आदमी देख रहा है, उसके मोबाइल में मौजूद है। अरे जब तुम कनेक्शन के जरिए यहाँ बैठकर अमेरिका में बात कर सकते हो तो अगर औलिया किराम रूहानी कनेक्शन के जरिए दुनिया भर को देख लें तो इसमें क्या प्रॉब्लम है? हम दुनियावी कनेक्शन के जरिए देखें तो कोई प्रॉब्लम नहीं, वो रूहानी कनेक्शन के जरिए देखें तो किसी को क्यों एतराज बनता है? तो एक तो ये बात क्लियर हो गई। दूसरा, एक वसवसा क्रिएट करते ना लोग, खामखाई ज़हनों में बात डाल देते हैं कि जनाब बात तो ठीक है, मेराज हुई थी मगर ख्वाब में हुई थी। नबी पाक को जो मेराज हुई ना वो जिस्मानी नहीं, वो ख्वाब में हुई थी। ये एतराज आता है। चले इसकी भी काट कर देता हूं। लॉजिकली जवाब, सिंपल जवाब। आप कभी सुबह उठें और आपका बच्चा आपके साथ सोया हुआ हो या छोटा भाई हो और वो उठ कर कहे कि अबू रात में लाहौर भी गया, इस्लामाबाद भी गया, कराची भी गया, फिर सुबह उठा तो अपने बिस्तर पर ही था, तो आप क्या कहेंगे? बेटा कोई बात नहीं, मैं भी रात को घूमता ही रहता हूँ, कोई मसला नहीं है। ऐसा ही है ना, ख्वाब में कोई कहीं भी चला जाए कोई प्रॉब्लम है? कोई एतराज नहीं है ना, सभी घूमते रहते हैं। मुझे एक बात बताएं, नबी पाक ने जब 27 रजब की सुबह ये ऐलान किया कि मैं बैतुल मुकद्दस से होकर आया हूं, अबू जहल और उसके चेलों ने जो एतराज किया, वो एतराज क्यों किया? फिर इसका मतलब क्या है? जरा समझदार लोग मेरी बात समझेंगे। अगर नबी पाक का ये ऐलान था कि मैं ख्वाब में होकर आया हूं तो एतराज तो कोई ना करता। आका ने ऐलान ही ये फरमाया था कि मैं जिस्मानी तौर पर होकर आया हूं। बात समझ आ रही है? ये एतराज करना, ये झगड़ा बनना, ये आर्ग्यूमेंट होना बता रहा है कि मेरे आका का दावा यही था, नबी पाक का अनाउंसमेंट ही यही था कि मैं जिस्मानी तौर पर बैतुल मुकद्दस होकर आया हूं। तो सुभान अल्लाह, हमारा जो अकीदा है वो बिल्कुल दुरुस्त है कि रब ने अपने हबीब को उनके जिस्म अक़दस के साथ, रूह मुकद्दस के साथ, सुभान अल्लाह, ये सैर करवाई है। अल्लाह जो चाहे, इन्नल्लाह अला कुल्लि शैइन कदीर, हमें उसकी कुदरत पर यकीन है। अच्छा जनाब, ये तो बात क्लियर हो गई। अब आओ, उन कुफ्फार से सब्र नहीं आया ना, उनको कहा अच्छा आप वाकई होकर आए? कहा होकर आए। अच्छा, ये भी इन्हें पता था कि ये कभी बैतुल मुकद्दस गए नहीं है, नबी पाक कभी जिस्मानी तौर पर बैतुल मुकद्दस नहीं गए, इन्हें मालूम था। तो उन्होंने कहा अच्छा एक बात बताएं, आप रात गए? फरमाया हाँ मैं गया। कहा अच्छा हम आपसे कुछ सवाल करना चाहते हैं। कहो। कहा ये बताएं, बैतुल मुकद्दस की मिसाल दे रहा हूं, कितने पिलर्स हैं, उसकी दीवारें कैसी हैं? क्योंकि उनको ये पता था कभी गए तो नहीं है, अगर ये वाकई गए तो बता देंगे। अच्छा, ये बड़ा टिपिकल क्वेश्चन था। अब मिसाल देता हूं, मैं आज बयान कर रहा हूं,
اب میں یہاں سے واپس چلا جاؤں تو کوئی مجھے کہے بتاؤ آپ گئے تھے، میں کہاں بتاؤ جس گوڈاؤن میں گئے تھے اس کے پلر کتنے ہیں، تو میں نے پلر تھوڑی گنے بھائی، مجھے تو یہ بھی نہیں پتا پیچھے دیوار کا کلر کیا ہے. کوئی کہہ رہا آپ بیان کرنے گئے تھے بتائیں پیچھے دیوار کا کلر کیا ہے. میں بیان کرنے گیا تھا، چیزیں نوٹ کرنے تو نہیں گیا تھا کہ کتنی لائٹیں کتنے پنکھے ہیں. اب نبی پاک سے بڑا عجیب سوال انہوں نے کیا کہ آپ واقعی گئے تھے، کہاں، تو بتائیے اس کی دیواریں کیسی ہیں، اس کی محرابیں کیسی ہیں. اب انہوں نے نبی پاک کو ایک طرح سے معاذ اللہ جھوٹا ثابت کرنے کے لیے عجیب عجیب سوال کرنے شروع کر دیے، مگر انہیں معلوم نہیں تھا وہ بات کس سے کر رہے ہیں. وہ رب کے حبیب ہیں جن کے سبب کائنات بنی ہے. اللہ اکبر. اب دیکھو اس دن کیا ہوا. اللہ کریم نے اپنے محبوب کے سامنے، ہم کہتے ہیں نا ڈیجیٹلی، جناب آج کل جو ہے وہ کمپیوٹر کے ذریعے بہت ساری چیزیں ہم دیکھ سکتے ہیں، انٹرنیٹ کا زمانہ ہے. 1450 سال پہلے میرے رب نے اپنے حبیب کے سامنے بیت المقدس کو پیش کر دیا. آقا کی نظروں کے سامنے بیت المقدس آ گیا. نبی پاک نے فرمایا پوچھو کیا پوچھتے ہو. وہ پوچھتے جاتے میرے آقا دیکھتے جاتے بتاتے جاتے، وہ پوچھتے جاتے میرے آقا بتاتے جاتے. وہ حیران ہو گئے کہ یہ کبھی بھی نہیں گئے لیکن ایک ایک چیز بتا رہے ہیں، ہر چیز انہیں معلوم ہے. اللہ اکبر. ذرا سوچئے میرے پیارے اسلامی بھائیوں، یہ شان ہے میرے آقا کی، اور یہ ایک ایسا معجزہ ہے جو رہتی دنیا کے لیے، صبح قیامت کے لیے سائنس کتنی بھی ترقی کر جائے اس کو یہ جواب ہے کہ اللہ نے اپنے حبیب کو ایک ایسا معجزہ کروایا جس کے آگے سائنس بھی عاجز ہے. اللہ نے وہ کمالات ہمارے آقا کو عطا فرمائے. اب معراج کی رات جو یہ سفر ہوا، اس میں بہت سارے واقعات ہوئے. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے اس رات جو سفر کیا نا اس کے 3 حصے ہیں. پہلے